अल्लाह पाक से क्या चाहते हो? अल्लाह पाक से क्या चाहते हो? अल्लाह तबारक व ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों से फरमाता है कि 70 माओं से ज़्यादा वो लाड प्यार वो मोहब्बतें करता है। 70 माओं से ज़्यादा वो मोहब्बत करता है। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम, तू मेरा जिक्र कर मैं तेरा जिक्र करूँगा। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है। ये मोहब्बती है ना, हमारे रब का एहसान है। ये मोहब्बती है, मोहब्बत से समझा रहा है, वो समझा रहा है, बता रहा है, जता रहा है कि तू मेरा जिक्र कर मैं तेरा जिक्र करूँगा। और वो मोहब्बत से समझा रहा है कि आए मेरे बंदे, जब तू मेरा जिक्र तू अपने किसी महफिल में अपनी किसी जमात में करता है तो मैं तेरा जिक्र उससे भी बड़ी महफिल बड़ी जमातों में फरिश्तों की महफिलों में मैं तेरा जिक्र करता हूँ। ये अल्लाह की मोहब्बत है ना। सूरा अल आला आयत 14। कद अफलाह मन तजक्का, बेशक जिसने अपने आप को खुद को पाक किया फला पा गया वो। और कहीं पे इस आयत की तर्जुमा यूं आई है कि कसम है जिसने अपने जान को पाक किया कामयाब वही हुआ। अब तर्जुमा अलग अलग हो सकता है लेकिन मतलब एक ही है। जिसने खुद को पाक किया फला पा गया, जिसने अपने जान को पाक किया कामयाब वही हुआ। मतलब एक ही है। खुद को पाक करने से या जान को पाक करने से मुराद यही है कि हमको अपने नफ्स को पाक करना है। हमारे जिस्म के अंदर जो जानें बंद हैं उस जान के ऊपर काम करनी है और हमें कामयाब होना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये फरमान इकरामी है। कद अफलाह मन तजक्का, फला पा गया जिसने अपने नफ्स को पाक किया, जिसने अपने नफ्स को पाक किया फला पा गया। ये अल्लाह खोल कर ये बातें हम मुसलमानों के लिए, ये कुरान मजीद की राज हकीकी बातें, हमारी ज़िंदगी संवारने वाली वो बातनी तसरीह पेश कर रहा है, बता रहा है, हम मुसलमानों को हिदायत का रास्ता दिखा रहा है। लेकिन हम क्या कर रहे हैं? हम आप कुरान मजीद को रटते हुए आगे निकल जाते हैं। हम आप कुरान मजीद को सवाब के गरज से और रुपए कमाने की गरज से कुरान को रटते हैं और कुरान को सीखते हैं। हम आप यही कर रहे हैं। ज़िंदगी संवारने के लिए कुरान मजीद पर अमल नहीं कर रहे हैं। कुरान मजीद को अपनी हिदायत समझकर उसे हम नहीं उठा रहे हैं और नहीं हम उसे समझने की कोशिश कर रहे हैं। वो ज़मीनों आसमां का मालिक, पूरी कायनात का रब पालनहार हमें किस तरह हमारी कामयाबी की गारंटी दे रहा है। हमारी कामयाबी का गारंटी दे रहा है वो कद अफलाह मन तजक्का, फला पा गया वो जिसने अपने नफ्स को पाक किया। और हम आप इस पर तवज्जो नहीं देते, ध्यान नहीं देते। बेहद अफसोस की शर्म की बात है, शर्म की बात है जब वो ये अल्फाजे बयान फरमा रहा है कि फला पा जाओगे अगर तुम अपने नफ्स पर काम किया, अपने जानों पर जुल्म होने से बचाया, उसे पाक किया, फला पा जाओगे अगर तुमने उसे पाक कर लिया। फिर क्यों भागते हो मौलवी की तरफ, क्यों भागते हो आलिमों की तरफ, क्यों छोड़ते हो सूफियों का दामन, क्यों छोड़ के निकल गए अल्लाह वालों का दामन, वलियों का दामन, जिन्होंने कुरान की बातनी राज खोली और ये हकीकत हम लोगों के जानिब पेश किया। क्यों उनका दामन छोड़ दिया और क्यों भागते हो फिर तुम मौलवियों की तरफ, आलिमों की तरफ? क्या इन मौलवियों, इन आलिमों ने कुरान करीम की आयतों को इस तरह खोलकर किसी एक मौलवी ने आप लोगों के बीच रखा है, समझाया है कि जिस तरह हमारे सूफिया इकराम, हमारे औलिया इकराम ने
کھول دیا۔ وہ تھے اصل ہمارے بیچ علماء حق، جنہوں نے قرآن مجید کی آیتوں کی وہ باطنی تشریح، اس کی راج ہم لوگوں کے بیچ کھول کھول کر پیش کی ہے، ہم لوگوں کے بیچ کھول کھول کر رکھی ہے، تاکہ ہماری زندگی سنور جائے، تاکہ ہم آپ اللہ والا بن جائیں۔ اے ہمارے معاشرے کے مسلمانوں بھائیوں اور بہنوں، اللہ والا بنو، اللہ والا، اللہ کی ولایت، اللہ کی دوستی حاصل کرنے کی کوشش کرو، مومن بنو، اللہ والا بنو، مولویوں کے پیچھے مت بھاگو، مولوی نہ بنو، مولوی تمہیں نفع نہیں پہنچائیں گے، تمہیں اللہ کا راہ نہیں دکھائیں گے، وہ تمہیں علم شریعت، یہ دنیاوی شریعت کے لحاظ سے تمہیں یہ دنیا کے سلیقے ضرور سکھا دیں گے، پر اللہ کا راہ نہیں بتائیں گے، اللہ والا نہیں بنا سکتے۔ اللہ کی راہ اللہ والا بننے کے لیے اللہ والوں کا دامن تھامو۔ حقیقی علماء حق جو ہمارے خواجہ، ہمارے داتا، ہمارے صوفیہ اکرام، ولی دوست جو گزرے ہیں، ان کا دامن تھامو، ان کے دامن تھامو اور ان سے قرآن مجید کی تشریح سیکھو، سمجھو، تاکہ زندگی سنور جائے۔ اور ان اللہ والوں کا دامن تھامنے کے بعد، سرکار گوہر شاہی جیسی ہستی کا دامن تھامنے کے بعد، جو تم قرآن مجید سے ہدایت حاصل کرو گے، اس ہدایت کے مطابق لگا دو اپنے اس قلب کو اللہ کے ذکر میں، اللہ کے عشق میں، پھر تم دیکھو پھر قرآن کریم تمہارا تعریف کرے گا، قرآن کریم کی وہ آیتیں تم پر فٹ آئے گی، اور اللہ کی عنایت، اس کی تجلیوں کی بارش مجید کی آیتیں تجھ پر فٹ آئے گی۔ اے مسلمانوں، اے میرے بھائیوں بہنوں، قرآن مجید کی آیتیں پھر تم پر فٹ آئے گی، اور اللہ کی تجلیات کی بارش، وہ عنایت تجھ پر برسے گی رب تعالیٰ کی، اور قرآن مجید تیری خود تعریف کرے گا۔ قیام و قعود و اعلیٰ جنوب ہوں۔ کچھ بندے میرے ایسے ہیں کہ جو اٹھتے بیٹھتے حتیٰ کہ کروٹوں کے بل بھی اللہ کے ذکر سے غافل نہیں رہتے۔ کچھ بندے میرے ایسے ہیں جو اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے حتیٰ کہ کروٹوں کے بل بھی اللہ کے ذکر سے غافل نہیں رہتے۔ قیام وقعود و اعلیٰ جنوبہم۔ کچھ بندے میرے ایسے ہیں جو اٹھتے بیٹھتے حتیٰ کہ کروٹوں کے بل بھی اللہ کے ذکر میں ہی رہتے ہیں۔ یہ قرآن کریم، قرآن مجید تیری تعریف فرما رہا ہے، بن جانا ایسا۔ اللہ رب العزت قرآن مجید کے ذریعے تیری تعریف فرما رہا ہے، بن جانا پھر ایسا۔ کیوں نہیں تو خود کو ایسا بنا رہا؟ کیوں نہیں تو خود کو اس طرح سے تو اپنے آپ کو ڈھال رہا ہے؟ اب بتاؤ اللہ پاک سے کیا چاہتے ہو؟ اللہ پاک سے کیا چاہتے ہو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ رب العزت اپنے بندوں سے فرماتا ہے کہ 70 ماؤں سے زیادہ وہ لاڈ پیار، وہ محبتیں کرتا ہے، 70 ماؤں سے زیادہ وہ محبت کرتا ہے۔ فاذکرونی اذکرکم، تو میرا ذکر کر، میں تیرا ذکر کروں گا، یہ اللہ رب العزت فرماتا ہے۔ یہ محبتی ہے نا، ہمارے رب کا احسان ہے، یہ محبتی ہے، محبت سے سمجھا رہا ہے، وہ سمجھا رہا ہے، بتا رہا ہے، جتا رہا ہے کہ تو میرا ذکر کر، میں تیرا ذکر کروں گا۔ اور وہ محبت سے سمجھا رہا ہے کہ اے میرے بندے، جب تو میرا ذکر تو اپنے کسی محفل میں، اپنی کسی جماعت میں کرتا ہے، تو میں تیرا ذکر اس سے بھی بڑی محفل، بڑی جماعتوں میں، فرشتوں کی محفلوں میں میں تیرا ذکر کرتا ہوں۔ یہ اللہ کی محبت ہے نا، اللہ کی عنایت ہے۔ تم کس شے کو جانتے ہو اور مانتے ہو اللہ کا کرم؟ اللہ کا کرم کس چیز کو مانتے ہو؟ بہت بڑی مکان ہو، گاڑی ہو، بنگلے ہو، بینک بیلنس ہو، صحت ہو، تندرستی ہو، بڑھاپے میں ہٹے کٹے جوان، ہٹے کٹے ہو، اور تم خود کو محنت مشقت کر رہے ہو، شریر تمہارے ہیلدی ہیں، تندرست ہیں، اس بات کو تم نے اللہ کا کرم مان رکھا ہے، اس بات کو تم اللہ کا کرم مان رکھا ہے۔ تم یقین جانو
یہ اللہ کا کرم نہیں ہے. یہ اللہ کا کرم نہیں ہے جسے تم نے کرم نام دے رکھا ہے, جسے تم نے اللہ کا کرم سمجھ رکھا ہے. اگر تم اسے کرم سمجھتے ہو تو یہ کافروں کے پاس بھی ہے اور تم سے زیادہ ہے, تم سے اعلیٰ ہے, جو ایک سجدے بھی رب کو نہیں کرتا, جو خدا کو مانتا بھی نہیں. اگر تم گاڑی, بنگلے, گھر, مکان, محلوں, مکان, بینک بیلنس, صحت, تندرستی, بڑھاپے میں بھی جوانی کا نشہ, اگر تم اسے ہی کرم مانتے ہو تو یاد رکھو کہ یہ تو کافروں کے پاس بھی ہے. یہ اللہ کا کرم نہیں ہے, یہ اللہ کا کرم نہیں ہے, یاد رکھنا. تو پھر اللہ کا کرم کیا ہے؟ اللہ کا کرم پھر کیا ہے؟ اس کی حقیقت ہمیں قرآن مجید نے بتایا, ہمارے مرشد پاک سیدنا ریاض احمد سرکار گوہر شاہی نے بتایا. سرکار گوہر شاہی نے اللہ کا در حقیقت اصل کرم کیا ہے وہ ہمیں بتایا.